اصطفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله فكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم. 26वां पारा है और सूरह फतहा चल रही है। सूरह फतहा की आयत नंबर 27 और 28 है। ये अल्लाह ताला फरमाते हैं, लक़द सदक़ अल्लाहु रसूलहु रुया बिल हक़। अलबत्ता तहकीक के सच्चा कर दिखाया अल्लाह ताला ने अपने रसूल को उसका ख्वाब ठीक ठीक बिल्कुल वाक़े के मुताबिक। लतदखुलुन्नल मस्जिदल हराम इंशाअल्लाह, तुम ज़रूर बज़रूर दाखिल होगे मस्जिद हराम में इंशाअल्लाह। आमिनीन मुहल्लिकीन रुउसकुम व मुक़स्सिरीन, अमन के साथ दाखिल होगे और तुम में से कुछ तो सर मुंडवाएंगे व मुक़स्सिरीन, और कुछ जो है सरों के बाल छोटे करवाएंगे। ला तखाफून, तुम पर कोई खौफ भी नहीं होगा। फ़ालिमा मालम तअलमू, अल्लाह ताला वो जानता है जो तुम्हें मालूम नहीं था। फजअल मिन दूनि ज़ालिका फतहन करीबा, और अल्लाह ताला ने उस दाखिल होने से पहले एक तुम्हें करीब की फतह अता कर दी। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक़, और वही है वो अल्लाह जिसने अपने रसूल को भेजा है हिदायत देकर और सच्चा दीन देकर। लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिही, ताकि अल्लाह ताला गालिब कर दे इस दीन इस्लाम को बाकी सारे अदियान पर। वकफ़ा बिल्लाहि शहीदा, और आपके रसूल होने पर गवाही देने वाला अल्लाह काफ़ी है। पहली आयत जो है ये मुसलमानों की तसल्ली के लिए नाजिल हुई है, और इसका पस मंज़र वही है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने सन 6 हिजरी ज़िलक़ादा में एक ख़्वाब देखा कि मैं और हमारे साथी जो है वो हरम का तवाफ़ कर रहे हैं और कुछ अहराम में हैं, जानवर ज़बह कर रहे हैं। इस तरह का ख़्वाब देखा और सहाबा के सामने ये ख़्वाब बयान किया, तो सहाबा हुज़ूर अलैहिस्सलाम के साथ उमरे के लिए तैयार हो गए, और सहाबा जब तैयार हुए तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम भी तैयार हो गए और फिर निकल पड़े। लेकिन हुदैबिया में आकर जब मुसलमानों को रोक दिया गया और उमरा नहीं करने दिया गया, तो अब जब बग़ैर उमरे के वापस जाना पड़ा और अहराम इसी तरह खोलना पड़ा, जानवरों को बग़ैर उमरे के ज़बह करना पड़ा, तो इस पर सहाबा के दिल में थोड़ी सी बात पैदा हुई, शुबा पैदा हुआ कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम का ख्वाब तो पूरा हुआ ही नहीं है और नबी अलैहिस्सलाम का ख्वाब तो वही होता है, तो ये कैसे हो गया कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा और ख्वाब पूरा ही नहीं हुआ और हम वैसे वापस जा रहे हैं। तो थोड़ा सा हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ख्वाब के बारे में शक सा दिल में पैदा हुआ कि हुज़ूर का वो ख्वाब कहाँ चला गया। तो इस पर बाद सहाबा ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम से अर्ज़ भी किया, और जो मुनाफिक थे और कुफार थे उन्होंने इस पर सवाल शुरू कर दिए, एतराज़ शुरू कर दिए कि तुम्हारे नबी ने जो ख्वाब देखा था तो तुम कहते हो नबी का ख्वाब वही होता है, तो वो ख्वाब कहाँ गया, ख्वाब तो तुम्हारा पूरा ही नहीं हुआ। तो इस पर अल्लाह ताला ने मुसलमानों की तसल्ली के लिए और उन कुफार और मुनाफिकीन को जवाब देने के लिए अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमा दी। और जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुदैबिया से बग़ैर उमरे के वापस जा रहे हैं, उस वक़्त ये आयत नाजिल हुई, लक़द सदक़ अल्लाह रसूलहु रुया बिल हक़, कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल को उनके ख्वाब में सच्चा कर दिखाया। यहाँ जो लफ्ज़ इस्तेमाल है कि उमरा जो करना था ना अगले साल करना था, यानी ये 6 हिजरी में तो बग़ैर उमरे के वापस जा रहे हैं, और तय ये हुआ था कि आइंदा साल आएंगे और उमरा करेंगे, फिर अगले साल सन 7 हिजरी में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने आकर मक्का में उमरा किया था, 3 दिन रहे उमरा किया फिर वापस गए। तो
تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جو لفظ استعمال فرمایا صدقہ یعنی ماضی کا لفظ استعمال فرمایا، پاسٹ کا لفظ استعمال فرمایا ہے، حالانکہ عمرہ تو اگلے سال کرنا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بعض اوقات جو کام آئندہ زمانے میں ہونے والا ہوتا ہے اس کو بھی ان الفاظ کے ساتھ بیان کرتے ہیں جو ماضی میں، جو جیسے ماضی میں جو ہو چکا ہے، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جیسے ماضی میں ایک کام جو ہو چکا ہوتا ہے وہ 100% یقینی ہوتا ہے کہ ہاں یہ کام ہو چکا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں مستقبل کے کسی واقعے کو بھی اس کا یقینی ہونا بیان کرنے کے لیے اس کو ماضی کے الفاظ کے ساتھ بیان کرتے ہیں۔ تو اللہ نے یہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو خواب اگلے سال پورا ہونا تھا اس کے پورا ہونے کو یقینی ہونا بیان کرنے کے لیے اللہ نے ماضی کے لفظ فرمایا کہ صدقہ، اللہ نے سچ کر دکھایا، یعنی آپ نے گویا عمرہ کر لیا ہے، اور فرمایا بالحق یہ ٹھیک ٹھیک واقعے کے مطابق اللہ نے سچ کر دکھایا، تم ضرور بضرور مسجد حرام میں داخل ہو گے اور تم امن کے ساتھ داخل ہو گے، پھر وہاں داخل ہو کے تم عمرہ بھی کرو گے، محلقین رؤوسکم تم میں سے کچھ ایسے ہوں گے جو اپنے سر مونڈیں گے، و مقصرین کچھ ایسے ہوں گے جو قصر کرائیں گے، بالوں کو کٹوائیں گے، لا تخافون تم پر کوئی غم نہیں ہوگا۔ اور یہ اگلے سال پھر یہ خواب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا پورا ہو گیا، اور اس سال 6 ہجری میں روک دیا گیا، عمرہ نہیں کرنے دیا گیا، تو خواب میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جو خواب دیکھا تھا اپنے آپ کو عمرہ کرتے ہوئے دیکھا، اس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں دیکھا تھا کہ اسی سال جب خواب دیکھ رہے تو اسی سال عمرہ کریں گے، یہ حضور نے نہیں دیکھا تھا، وہاں یہ دکھایا گیا تھا کہ ہم عمرہ کر رہے ہیں، تو صحابہ کے جذبے کی وجہ سے حضور بھی تیار ہو گئے کہ چلو اسی سال چلتے ہیں۔ اللہ فرماتے فعلم ما لم تعلموا، اللہ تعالیٰ وہ جانتا ہے جو تم نہیں جانتے، اس سال جو تم عمرہ نہیں کر سکے اور اس کی جو حکمتیں ہیں کہ تمہیں بغیر عمرے کے واپس جانا پڑ رہا ہے، اس کے اندر جو فوائد تھے، جو حکمتیں تھیں، وہ تم نہیں جانتے، وہ اللہ جانتا ہے۔ وہ کیا حکمت تھی؟ فجعل من دون ذلک فتحا قریبا، کہ اس عمرے سے پہلے پہلے اللہ نے ایک تمہیں فتح عطا فرما دی۔ وہ فتح کیا تھی؟ صلح حدیبیہ کے بعد آگے خیبر جو فتح ہو گیا تھا۔ اگلے سال عمرہ میں تو حضور علیہ السلام ذی قعدہ میں آئے سن 7 ہجری میں، لیکن اس سے پہلے محرم کے اندر اللہ نے خیبر کو فتح فرما دیا تھا۔ تو اس صلح حدیبیہ 6 ہجری میں جو ہوا ذی قعدہ میں، اس کے بعد جو ذوالحجہ گزرا اور محرم میں اللہ تعالیٰ نے خیبر کو فتح کر دیا، تو اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے اندر جو ہم نے روکا تمہیں، رکنے کے جو اسباب بنے، اس میں یہ حکمت تھی تاکہ خیبر فتح ہو جائے، اور خیبر فتح ہونے کے بعد تمہیں بہت سا مال غنیمت مل جائے، تمہاری معاشی حالت اچھی ہو جائے گی، اور پھر جب تم عمرے کے لیے آؤ گے تو بڑی سہولت کے ساتھ عمرے کے لیے بھی آؤ گے۔ تو یہ مقصود تھا تمہیں، اس لیے رو۔ تو یہ مسلمانوں کی تسلی کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی۔ اگلی جو آیت ہے ہو الذی ارسل رسولہ، کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت دے کر بھیجا ہے اور دین حق دے کر بھیجا ہے، تاکہ اس دین حق کو سارے دینوں پر اللہ غالب کر دے۔ یہ اس لیے نازل ہوئی کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام صلح لکھوا رہے تھے، صلح نامہ لکھوایا جا رہا تھا، تو اس وقت حضور علیہ السلام نے شروع میں حضرت علی سے فرمایا کہ لکھو ھذا ما قاضا محمد الرسول اللہ، یہ وہ فیصلہ ہے جو محمد رسول اللہ اور سہیل ابن عمر کے درمیان طے ہو رہا ہے۔ تو اس وقت سہیل ابن عمر جو کفار کی طرف سے صلح نامہ لکھنے کے لیے آیا تھا، بعد میں اللہ نے اسلام بھی عطا فرمایا، تو اس نے کہا کہ ہم یہ محمد رسول اللہ کو ہم نہیں مانتے، ہم اگر آپ کو رسول اللہ مان لیں تو پھر ہم کو آپ کو عمرہ کرنے سے کیوں روکیں؟ تو جھگڑا ہی تو اس کا ہے کہ آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں، لہذا اس کو کاٹ دیں۔ تو حضور علیہ السلام نے حضرت علی سے فرمایا تھا کہ یہ جو رسول اللہ لکھا ہے اس کو کاٹ دو، صرف محمد بن عبداللہ لکھو۔ حضرت علی نے عرض کیا اللہ کے رسول، آپ کا نام لکھا اور میں کاٹ دوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں یہ نام نہیں کاٹ سکتا، مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے دکھاؤ، حضور نے دکھایا، حضور نے خود کاٹ دیا۔ تو اس نے محمد رسول اللہ لکھنے نہیں دیا، اس پر اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ تم ان کو رسول اللہ آج لکھنے تو نہیں دے رہے، لیکن ہم نے جو ان کو دین دیا ہے، ہدایت دے کر بھیجا ہے، دین حق دے کر بھیجا ہے، یہ قیامت تک سارے دینوں پر غالب ہونے کے لیے ہے، اور اس کی گواہی اللہ خود دے رہا ہے کہ اللہ کے رسول ہے۔
تو یہاں فرمایا کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے اپنے رسول کو بھیجا بالہدا، ہدایت دے کر. ہدایت سے مراد کیا ہے؟ ہدایت سے مراد یہ کہ جتنے عقیدے کی باتیں ہیں کہ اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، جتنے انبیاء ہیں جو سارے کے سارے حق تھے، جتنی کتابیں اللہ نے نازل کی ہیں وہ ساری کتابیں حق تھی، فرشتے حق ہیں، جنت حق ہے، دوزخ حق ہے، پل صراط حق ہے، یعنی عقیدے کی جتنی باتیں ہیں وہ ساری بالہدا کے اندر ہیں. وہ دین الحق، اور دین سے مراد کیا ہے کہ ظاہری زندگی گزارنے کا جو طریقہ ہے، جو احکامات ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، معاملات ہے، معاشرت ہے، یہ ساری دین کے اندر آ گئی. تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اپنے رسول کو عقیدے بھی دے کر بھیجا ہے، نظریات بھی دے کر بھیجا ہے، اور اسی طرح دین حق یعنی زندگی گزارنے کے جو انداز و طریقے ہیں یہ بھی ہم نے دے کے بھیجے ہیں. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین لے کر آ رہے ہیں یہ باقی سارے دینوں پر غالب آ جائے. تو دین میں دونوں چیزیں ہیں، عقیدہ بھی ضروری ہے، نظریہ بھی درست ہونا ضروری ہے، اور اسی طرح سے انسان کا عمل درست ہونا بھی ضروری ہے. اس وقت جو نئی روشنی ہے، نئی تعلیم ہے، اس میں دونوں باتوں میں گڑبڑ ہو رہی ہے. بعض کہتے ہیں کہ بس عقیدہ ٹھیک کر لو تو باقی عمل کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیا ٹکرے مارنی ہے، صبح شام نمازیں پڑھنی، نماز ہماری نمازوں کی اللہ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، بس نیت ٹھیک ہونی چاہیے، عقیدہ ٹھیک ہونا چاہیے، دل پاک ہونا چاہیے. تو یہاں اللہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت دین بھی دے، یعنی عقیدے بھی، نظریے بھی اللہ نے دے کر بھیجا ہے، اور دین بھی اللہ نے دے کر بھیجا ہے کہ ساتھ ساتھ زندگی گزارنے کا طریقہ بھی وہی ہونا چاہیے جو حضور لے کر آئے. اور بعض یہ کیا کہتے ہیں کہ بس جی عقیدہ جو مرضی ہے ہوتا رہے، جس کو جو سمجھو بس سارے ٹھیک ہیں، بس اپنا زندگی صحیح گزارنی چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے، ذکر کرنا چاہیے، روزہ رکھنا چاہیے، باقی جس کا جو نظریہ ہے وہ سارے ٹھیک ہیں. اور آج کل تو یہ بھی کہتے ہیں کہ عیسائی بھی ٹھیک ہیں، یہودی بھی ٹھیک ہیں، ہندو اپنی جگہ ٹھیک ہیں، سکھ اپنی جگہ ٹھیک ہیں، سارے ٹھیک ہیں. جب سارے ٹھیک ہیں تو پھر یہاں اللہ نے کیوں فرمایا کہ اللہ نے اپنا جو دین دے کر بھیجا ہے، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، سارے دینوں پر غالب کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. تو سارے ٹھیک نہیں ہیں، اگر سارے ٹھیک ہوتے تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، ٹھیک تو پہلے بھی سارے وہی تھے. تو اللہ فرما لے یوزر دین کو، تاکہ دین اسلام کو اللہ غالب کر دے. اب غلبہ دو طرح کا ہے، ایک غلبہ ہے ٹیبل ٹاک میں، گفتگو میں، دلیل کے میدان میں غلبہ. تو دلیل کے میدان میں غلبہ ہر زمانے میں اسلام کا رہا ہے اور قیامت تک رہے گا. کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ دین اسلام پر کسی کافر نے، کسی دہریے نے کوئی اعتراض کیا ہو اور اس کا جواب مسلمانوں کی طرف سے علماء نے نہ دیا ہو، ایسا نہیں ہو سکتا. اور اس بات میں دین اسلام ہمیشہ غالب رہا ہے اور ہمیشہ غالب رہے گا، گفتگو میں، دلیل میں اسلام ہمیشہ غالب رہے گا. دوسرا غلبہ ہے سیاسی غلبہ اور اقتصادی غلبہ اور دنیا میں حکومتوں کا غلبہ. تو اس اعتبار سے غلبہ تو اس کے لیے ایک شرط ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ فرمایا کہ انتم الاعلون ان کنتم مومنین. وہ غلبہ سیاسی غلبہ، اقتصادی غلبہ تمہیں تب حاصل ہوگا کہ جب تم پکے مومن ہوگے، جب تمہارے دلوں میں ایمان مضبوط ہوگا، عمل درست ہوگا، پھر اللہ تعالیٰ تمہیں معاشی، اقتصادی غلبہ، سیاسی غلبہ بھی عطا کرے گا اور وہ قیامت کے قریب میں ہو جائے گا. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام زمانے میں ساری دنیا میں اسلام ہی اسلام ہوگا اور پھر پوری دنیا میں اسلام کا غلبہ ہو جائے گا. وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا، اور اللہ تعالیٰ گواہی دینے کے لیے کافی ہے. یہ اگر محمد رسول اللہ لکھنے نہیں دے رہے تو پھر آپ کی رسالت کی گواہی اللہ قیامت تک دیتا رہے گا. اور یہ آیت اس وقت نازل ہوئی حدیبیہ کے موقع پر اور آج تک پڑھی جا رہی ہے، قیامت تک پڑھی جاتی رہے گی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی گواہی قیامت تک اللہ دیتا رہے گا. تو بہرحال دونوں آیتوں کا خلاصہ یہ ہو گیا کہ پہلی آیت میں صحابہ کو تسلی دی ہے کہ اگرچہ خواب اس وقت پورا نہیں ہوا تو اگلے سال پورا ہو جائے گا، فی الحال تمہیں فتح خیبر مبارک ہوئی، اللہ نے تمہیں دے دی ہے. اور دوسری میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا دین کا غلبے کو اللہ نے بتا دی کہ اگر یہ فی الحال نہیں لکھنے دے رہے محمد رسول اللہ تو کوئی بات نہیں ہے، حضور کا دین ساری دنیا میں غالب ہو کر رہے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق